अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं प्रोग्राम ट्रेल 5 का मेज़बान फ़र्रुख नवाज़ भट्टी और मेरे साथ डॉक्टर GM चौधरी हैं। और इस हवाले से हम यह बात करेंगे, ख़ास तौर पर जो मुल्क की सूरत हाल है उस पर जो है वो हम बात करेंगे। डॉक्टर GM चौधरी जो है वो आइनी हवाले से भी उनका बड़ा तजर्बा है, बतौर वकील भी जो है वो एक अथॉरिटी रखते हैं। तो मैं सिर्फ ये पूछना चाहूँगा कि जो बगावत के मुकदमात जो हैं वो दर्ज हो रहे हैं और जिस तरह की सूरत हाल इस वक्त शहर इक़्तिदार में है, इस पर जो है वो आइनी हवाले से 1973 का आइन जो है वो क्या कहता है और हालात किस तरफ जा रहे हैं। जी GM साहब। बेसिकली देखें जी, इस वक्त दो FIRs जो हैं वो बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट हैं। एक तो वो FIR है जो कि शहबाज गिल पर दर्ज हुई है। उसमें PPC के काफ़ी सारे ऑफेंसेस जो हैं वो लगाए गए हैं, जिसमें सडिशन जो है, जिसे बगावत कहते हैं, या उसके बाद जो आर्म्ड फोर्सेस को जो है वो इनसबॉर्डिनेशन, यानी कि अपने ऑफिसर्स के खिलाफ उबारना या फिर उनको उकसाना। उकसाना और हुक्म ना मानने की तरफ ले जाना है। इसके अलावा जो सेकंड FIR है वो जुमे के दिन गालबन को 9:51 पर वो PTI के चेयरमैन इमरान खान के खिलाफ दर्ज हुई। वो बगावत का केस तो नहीं है, वो केस है 780A। 780A से मुराद है कि सेक्शन 7 ऑफ एंटी टेररिज्म एक्ट 1997। बेसिकली ये दो मुख्तलिफ किस्म के ऑफेंसेस हैं। ख़ास तौर पे जो शहबाज गिल वाली इशू है, उसमें चूँकि बहुत ज़्यादा ऑफेंसेस लगाए गए हैं, लेकिन उनमें कोई पनिशमेंट ज़्यादा सीरियस नहीं है। लेकिन उनमें जो चार्जेस का नेचर है वो अपनी जगह पे सीरियस है। जहाँ तक ये दूसरा जो इमरान खान की FIR है, ये बड़ी दिलचस्प FIR है। इसमें दहशत गर्दी का ऑफेंस जो है वो लगाया गया है, जो कि सेक्शन 6 ऑफ एंटी टेररिज्म एक्ट में दिया गया है। इसमें मैं आपको ये बताता चलूँ कि देखें कि दहशत गर्दी एक मखसूस किस्म का अमल है। ये ख़ास तौर पर ला जो है ये 70s में और फिर 80s में, जब सोवियत यूनियन जो है उसने अफ़गानिस्तान पर हमला किया था, तो उसके नतीजे में पाकिस्तान में बहुत ज़्यादा दहशत गर्दी हो गई थी। तो उस वक्त इसको पहले ऑर्डिनेंसेस की सूरत में और बाद में फिर बाकायदा एक्ट की सूरत में बना दिए गए। तो देखिए, ये एक सियासी लीडर पर और ख़ास तौर पर एक तकरीर में अगर उसने किसी जज के मतलब या किसी ऑफिसर के मतलब बात कर दी है, तो उसको आप टेररिस्ट एक्ट नहीं कह सकते। तो बाकी रहा जहाँ तक मामला है, देखिए कि हमारे जो बड़े बड़े लीडर्स हैं, बस सारे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज और आसिफ अली जरदारी या और पीपल्स पार्टी के लीडर्स जो हैं, वो वक्तन फ़वक्तन ऐसी स्टेटमेंट्स देते रहे हैं जो कि जो पाकिस्तान पीनल कोड है उसके मुख्तलिफ सेक्शंस की ज़ब्त में आते हैं। लेकिन अब चूँकि इस वक्त माहौल इस किस्म का बना हुआ है कि PTI को दबाने की कोशिश की जा रही थी, तो इसलिए शहबाज गिल जो है उस पर मुकदमा दर्ज कर दिया गया और उसको गिरफ्तार कर जी, लिया। इसमें GM साहब जो सबसे बड़ी बात है कि जो इमरान खान की स्पीच का पूरा स्क्रिप्ट साहब जो है वो लिखा गया है, तो दफ़ा 144 का नफाज भी था गालबन, अगर मैं गलत नहीं हूँ। तो दफ़ा 144 के नफाज के हवाले से इन्होंने कोई नहीं उस पे जो है वो कोई FIR की, बल्कि उस पे जो है वो दीगर दफात जो है वो लगा दी गई। इस पर आप क्या समझते हैं? और जो इसमें ख़ास तौर पर मुद्दई है अली जवेद, जो जिस मजिस्ट्रेट की बात हो रही है वो तो नायब तहसीलदार हैं, तो वो क्या मतलब है, इस तरह केस कमजोर नहीं हो जाएगा रियासत का? नहीं, बेसिकली देखिए कि पहले नंबर पे ये आपने एक इंतहाई अहम नुकता रेज किया है कि दफ़ा 144 जो है वो ये कहती है कि अगर 4 से ज़्यादा अफराद जमा हैं तो उनके खिलाफ दफ़ा 144 की खिलाफ वर्जी का केस किया जा सकता है। अब देखें कि अली जवेद साहब को पहले नंबर पे तो वो जो थाउजेंड्स ऑफ लोग थे और PTI के जो सारे लीडर थे,
ان سب کے خلاف دفعہ 144 کی خلاف ورزی کا FIR درج کروانی چاہیے تھی. اور ان میں سے ایک شخص کو اس نے کہا کیا ہے، اس نے کہا یہ ہے کہ ایک میجسٹریٹ یا 2 میجسٹریٹس یا پھر جو کچھ پولیس آفیسرز ہیں ان کی کارکردگی ٹھیک نہیں ہے. تو دیکھیں کہ عمران خان ایک سابقہ پرائم منسٹر ہے، تو اس کے پاس، اور وہ یہ بھی ایکسپیکٹ کر رہا ہے کہ وہ دوبارہ بھی پرائم منسٹر بنے گا، تو یقیناً اگر وہ برسر اقتدار آتے ہیں تو وہ ان آفیسرز کے خلاف جو ہے وہ یقیناً وہ ایکشن لے سکتے ہیں. یہ بالکل، اگر کوئی آفیسر اپنی پاور سے ایکسیس کرتا ہے، پاور کو مس یوز کرتا ہے، اور یقیناً یہ FIR جو ہے، یہ دونوں FIR جو ہے، یہ جو متعلقہ آفیسرز ہیں یہ ان کا فیصلہ نہیں ہے، ان کو یقیناً کسی نے کہا ہوگا اور انہوں نے FIR درج کروا دی، بلکہ ہو سکتا ہے کہ FIR بھی ان کو بنا کے دی گئی ہو. تو اس لیے دیکھیں کہ ہمارا جو سپریم کورٹ ہے اس نے بہت ساری ججمنٹس میں یہ آبزرو کیا ہوا ہے کہ جو سول سرونٹ یا پبلک سرونٹس ہیں ان کو جو سیاسی جو ان کے پالیسی میکر یعنی کہ منسٹرز اور پرائم منسٹر ہیں ان کے غیر قانونی احکامات جو ہیں ان کو نہیں ماننا چاہیے. جی، تو جس طرح آپ کہہ رہے ہیں کہ غیر قانونی اقدامات کو نہیں ماننا چاہیے اور جو ماحول بن رہا ہے، مقدمات جو ہے وہ بن رہے ہیں، تو اس سے آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو پارلیمانی جمہوری نظام ہے اس کو کتنا فائدہ ہو رہا ہے؟ عوام تو منہ تک رہی ہے، دیکھ رہی ہے، عوام تو دیکھ رہی ہے کہ جناب ہمیں ریلیف کب ملے گا. عوام کو تو ریلیف ملا نہیں، پیٹرول کی قیمتیں وہیں کے وہیں کھڑی ہیں، اور ادھر جو ہے نہ صرف یہ دھنگا مشتی جاری ہے بلکہ بلوچستان سے لے کر جو ہے وہ، اگر میں کہوں کہ سندھ تک جو ہے وہ سیلاب کی وجہ سے سینکڑوں لوگ جو ہے وہ اپنی جانوں سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں. تو یہ کس طرف جا رہے ہیں؟ کیونکہ آپ بھی جو ہے وہ خاص طور پر پارلیمانی قوانین کے حوالے سے بڑی آپ نے جو ہے وہ سٹرگل کی ہے، بڑا آپ رہے ہیں وہاں پہ، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کس طرح چیزیں جو ہیں وہ بہتر ہو سکتی ہیں؟ دیکھیں پہلے نمبر پہ جی آپ نے بڑی دلچسپ بات کی ہے کہ یہ پارلیمانی جمہوریت ہے. تو دیکھیں کم از کم میں تو اس پہ یقین نہیں کر سکتا جی یہ پارلیمانی جمہوریت ہے. پارلیمانی جمہوریت وہ ہوتی ہے جس میں پارلیمنٹ ساورن ہوتی ہے، سارے فیصلے پارلیمنٹ کرتی ہے، اور پھر پارلیمنٹ سے جو ایگزیکٹو جو کہ فیڈرل کیبنٹ یا پھر صوبائی کیبنٹس ہیں ہیڈڈ بائی پرائم منسٹر یا چیف منسٹر ہوتی ہے، وہ فیصلے کرتی ہے. تو ہمارے ہاں یہ فیصلے تو دیکھیں کہ کہیں اور سے ہو رہے ہیں. اور خاص طور پہ دیکھیں کہ جب اسلام آباد پولیس سے یہ پوچھا گیا یہ شہباز گل کے بارے میں، تو انہوں نے کہا جی کہ ہم نے تو اس پہ تشدد نہیں کیا، کسی اور نے کیا ہے. تو جناب یہ اب سوال تو بہت بڑے بڑے ہیں کہ ہمارے ملک میں حکومت ہے کس کی. پہلے نمبر پہ پارلیمنٹ کی جو اس وقت کریڈیبلٹی آپ کے سامنے ہے کہ جو ملک کی سب سے بڑی سیاسی پارٹی ہے وہ پارلیمنٹ میں موجود ہی نہیں ہے. تو اگر اس طریقے کے نظام کو آپ پارلیمنٹری سسٹم کہتے ہیں تو پھر میرے خیال میں بہت جلد شاید، اب خاص طور پر تصادم کی فضا جتنی بڑھتی جا رہی ہے، یہ سارے کا سارا سسٹم جو ہے وہ لپیٹا جائے گا. لیکن اس وقت شاید لپیٹنے کی صورتحال بھی نہ ہو، یہ ایک بہت بڑے تصادم کی طرف جا سکتا ہے جس میں ہو سکتا ہے کہ یہ جو اشرافیہ حکمران طبقہ اور عوام جو ہیں یہ آمنے سامنے کھڑے ہیں. جی، جس طرح جو ہے وہ جی ایم چودھری نے خصوصی طور پر جو ہے وہ بتایا اور آئینی حوالے سے بھی سوال اٹھائے کہ تصادم کی طرف جو ہے یہ ملک جا سکتا ہے، اور خدا نہ کرے کہ عوام اور ادارے جو ہیں وہ آپس میں ٹکراؤ کی طرف جائیں. تو اس سے پہلے کہ ادارے جو ہیں وہ عوام کے ساتھ ٹکراؤ کی طرف جائیں، اور ایک اس میں ڈائلاگ کی جب بار بار بات کرتے ہیں کہ معاملات جو ہیں وہ ڈائلاگ سے حل کیے جا سکتے ہیں، مذاکرات ہی آخری حل ہے. تو اس پر پاکستان کی اشرافیہ کو ضرور سوچنا چاہیے کہ وہ کس طرح اس ملک کو آگے لے کر جا سکتے ہیں، کیونکہ بڑھتی ہوئی نفرت جو ہے وہ کبھی بھی کسی ریاست کے لیے ٹھیک نہیں ہوتی. جی ایم چودھری اور فرخ نواز بھٹی کو پروگرام ٹریل 5 کے ساتھ اجازت دیجیے گا، ہم کچھ نئے موضوعات کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ حافظ.